بسم الله الرحمن الرحيم. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: خط لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطا، ثم قال: هذا سبيل الله. ثم خط خطوطا عن يمينه وعن شماله وقال: هذه سبل، على كل سبيل منها شيطان يدعو إليه. وقرأ: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه. 166 حدیث مبارک ہے جو حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے منقول. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کا تذکرہ پہلے بھی آ چکا ہے کہ ان جلیل القدر حضرات صحابہ میں سے ہیں جنہیں فقہائے صحابہ میں شمار کیا جاتا ہے، فقہائے صحابہ کہا جاتا ہے. فرماتے ہیں کہ خط لنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطا، کہ ایک دن حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمارے سامنے ایک سیدھا خط کھینچا، سیدھی لکیر کھینچی. پھر فرمایا کہ ہذا سبیل اللہ، یہ اللہ کا راستہ ہے جو سیدھا ہے بالکل. ثم خط خطوطا عن یمینہ وعن شمالہ، پھر اس کے دائیں بائیں بہت سارے خطوط اور لکیریں آپ نے کھینچ دیں. اور فرمایا کہ ہذہ سبل، یہ بھی مختلف راستے ہیں، لیکن ان راستوں میں سے ہر راستے پر علی کل سبیل منہا شیطان یدعو الی، ان راستوں میں سے ہر راستے پر شیطان بیٹا ہے جو لوگوں کو اپنی طرف بلا رہا ہے. پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے آیت مبارکہ پڑھی: وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوا، کہ یہی میرا سیدھا راستہ ہے، پس تم اسی کی اتباع کرو. وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ، اور شیطان کے راستوں کی پیروی مت کرو، ان کے راستوں پر مت چلو. حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مختلف انداز میں حضرات صحابہ کو سمجھاتے رہتے تھے. اس حدیث مبارک کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرات صحابہ کو یہ سمجھایا کہ جو صراط مستقیم ہے، سیدھا اللہ کی طرف جانے والا جو راستہ ہے، وہ کون سا ہے، اور شیطان والے راستے کون سے ہیں. قرآن کریم میں بھی یہ آیت مبارکہ ہے: وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِ مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوا، اللہ جل شانہ نے صراط مستقیم کی اتباع اور پیروی کا ہمیں حکم دیا. ہر روز نماز کے اندر اور نماز کی ہر رکعت کے اندر ہم سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں. سورہ فاتحہ کے اندر بھی ہم اسی کی دعا کرتے ہیں: اہدن الصراط المستقیم، اے اللہ ہمیں صراط مستقیم کی رہنمائی عطا فرما، صراط مستقیم دکھا. اور یہ صراط مستقیم کون سا راستہ ہے؟ صراط الذین انعمت علیہم، یہ ان لوگوں کا راستہ ہے جس پر آپ نے، جن پر آپ نے انعام فرمائے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث مبارک کے اندر صراط مستقیم کی وضاحت فرمائی، اور اس کو ایک سیدھی لکیر کے ذریعے دکھلایا کہ یہ جو سیدھی لکیر ہے، سیدھا خط ہے، سیدھا راستہ ہے، یہ صراط مستقیم ہے جو سیدھا اللہ کی طرف لے جاتا ہے. تو صراط مستقیم سے مراد وہ راستہ جو دین کا راستہ ہے، وہ راستہ جو عبادات کا، طاعات کا، نیک اعمال کا راستہ ہے، وہ راستہ ہے جو اللہ کی طرف لے جانے والا ہے. یہ وہ راستہ ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس راستے پر چلے، اور حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حضرات صحابہ جن راستے پر چلے، وہی صراط مستقیم ہے. اس سے ہٹ کر ہم جس راہ کو بھی اختیار کریں گے، شیطان کے شکنجے میں ہم پھنس جائیں گے، شیطان کے جال میں ہم پھنس جائیں گے. چونکہ ایک ہی راستہ ہے جو حق کا راستہ ہے، جو اللہ کی طرف پہنچانے والا راستہ ہے.
تخیے جتنے بھی راستے ہیں وہ سب گمراہی کے راستے ہیں. یہ وہ راستے ہیں جہاں قدم قدم پر گناہ ہیں، قدم قدم پر شیطان ہیں، جو انسان کو اپنی طرف بلاتا ہے، حق سے بھٹکاتا ہے، ہٹ سے حق سے بہکاتا ہے. تو صراط مستقیم کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے سمجھائے. تو ہم سورہ فاتحہ کے اندر ہر روز پڑھتے ہیں، یہ دعا کرتے ہیں. بڑا افسوس ہوتا ہے اتنی قیمتی سورت ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں ہر رکعت کے اندر، لیکن ہم بے دھیانی کے ساتھ اس سورہ مبارکہ کو پڑھ جاتے ہیں. علماء کرام نے فرمایا کہ جتنی بھی آسمانی کتابیں ہیں، تورات، زبور، انجیل، ان سب کا خلاصہ اور نچوڑ اللہ جل شانہ نے قرآن کریم کے اندر جمع کر دیا. اور پورے قرآن کریم کا خلاصہ اور نچوڑ اللہ جل شانہ نے سورہ فاتحہ کے اندر جمع کر دی. اور سورہ فاتحہ کا خلاصہ اور نچوڑ اللہ جل شانہ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کے اندر جمع کر دی. اور بعض علماء نے تو بھی فرمایا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا بھی خلاصہ اور نچوڑ بسم اللہ کے شروع میں جو با ہے اس کے اندر اللہ جل شانہ نے جمع کر دی. چونکہ با کا معنی آتا ہے کہ میں اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں. عربی جاننے والے جانتے ہیں کہ با یہ اتصال ملانے کا معنی دیتا ہے، گویا کہ ہم اس کے ذریعے خود کو اللہ کے ساتھ جوڑ رہے ہوتے ہیں، اللہ کے ساتھ ملا رہے ہوتے ہیں. یہی پورے دین کا حاصل ہے کہ اللہ کے ساتھ خود کو جوڑ دینا، اللہ کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط بنا دینا، اور اللہ جل شانہ کے ساتھ اپنے آپ کو متعلق کر دینا، اللہ کے ساتھ اپنے آپ کو جوڑ دینا. یہی دین کا حاصل ہے. جتنی بھی عبادات طاعات ہم کر رہے ہوں ان سب کا حاصل صرف اور صرف یہی ہے کہ ہم خود کو اللہ کے ساتھ جوڑ دیں، اپنا تعلق اللہ جل شانہ کے ساتھ مضبوطی کے ساتھ قائم کر دیں. اس کے علاوہ جو کچھ بھی ہیں وہ سب نافرمانی والے راستے ہیں. تو ہم ہر رکعت کے اندر یہ سورہ مبارکہ پڑھ رہے ہوتے ہیں، لیکن بڑی بے دھیانی کے ساتھ، بے توجہی کے ساتھ، غفلت کے ساتھ پڑھ رہے ہوتے ہیں. اگر ذرا سا دھیان و توجہ کے ساتھ ہم اس سورہ مبارکہ کو پڑھیں، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم، یا فتح اللہ جل شانہ ہماری اس دعا کو سن لے اور ہمارا بیڑا پار ہو جائے. اللہ جل شانہ دنیا اور آخرت دونوں ہماری سنوار دے اور صراط مستقیم پر ہمیں چلا دے. بے دھیانی کے ساتھ، غفلت کے ساتھ، اور جو ہے بغیر سوچے سمجھے پڑھی جانے والی، مانگی جانے والی دعا اللہ جل شانہ کی ہاں قبولیت کے مرتبے پر فائز نہیں ہوتی. اللہ ایسی دعا کو نہیں سنتا جو غافل دل کے ساتھ، بے دھیانی کے ساتھ پڑھی گئی. اس لیے سورہ فاتحہ پڑھتے ہوئے بھی دھیان اور توجہ کے ساتھ ہم اس سورہ مبارکہ کو پڑھیں. جو دعائیں ہیں ان دعاؤں کو پڑھتے ہوئے اس یقین کے ساتھ پڑھیں اللہ جل شانہ ہماری دعاؤں کو سن رہا ہے اور اللہ ہی ہماری دعاؤں کو پورا کرنے والا ہے. تو صراط مستقیم سمجھایا حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ یہ وہ راستہ ہے جو دین کا راستہ ہے، حق کا راستہ ہے، اللہ اس کے رسول کا راستہ ہے. یہی وہ راستہ ہے جس پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چلے، حضرات صحابہ چلے. جو جو اس راستے سے چلے گا، گزرے گا، وہ کامیابی تک پہنچ جائے گا، منزل تک پہنچ جائے گا، اللہ تک پہنچ جائے گا. لیکن جو اس راستے سے دائیں بائیں ہو گیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے سے، حضرات صحابہ کے راستے سے دائیں بائیں ہو گیا، بس وہ گمراہی کے دلدل میں جا پڑا، وہ شیطان والے راستے پر چل پڑا، وہ شیطان کے بہکاوے میں آ گیا، اللہ جل شانہ ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق نصیب فرمائے. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.